अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इस वीडियो लेक्चर में हर टेस्ट के लिए इंतहाई अहम 80+ इस्लामिक स्टडीज़ के MCQs डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर है, एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, हज़रत अली मैरिड हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इन विच ईयर। सो इसका करेक्ट आंसर 624 AD है। 624 AD में हज़रत बीबी फ़ातिमा और हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का निकाह हुआ था। सेकंड हिजरी को, अगर हिजरी पूछा जाए तो सेकंड हिजरी, अगर ईयर पूछा जाए AD में तो 624 AD इसका करेक्ट आंसर है। हज़रत अली जो थे वो चौथे खलीफा थे और हज़रत बीबी फ़ातिमा जो थी वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मैरिड द डॉटर ऑफ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो निकाह हुआ था वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी से हुआ था और उनका नाम बीबी सफ़ूरा था। बीबी सफ़ूरा हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की साहिबजादी थी और हज़रत मूसा की जो थी वो ज़ौजा थी। What is the name of mother of हज़रत कासिम the son of होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सो इसका करेक्ट आंसर हज़रत खदीजा है। सो हज़रत कासिम जो थे वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे थे और इनकी वालिदा का नाम हज़रत खदीजा था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बेटे और 4 बेटियां थी। हज़रत इब्राहीम जो थे सिर्फ वो मारिया किप्तिया के बतन में से थे, बाकी जो 7 थे वो हज़रत खदीजा की बतन में से थे। सो हज़रत खदीजा इसका करेक्ट आंसर है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इस तरह की वीडियोस हम डेली बेसिस पे बनाते हैं। द लिटरल मीनिंग ऑफ ज़कात इज़ टू प्योरीफाई। ज़कात का लिटरल मीनिंग होता है इजाफ़ा करना या साफ़ शफाफ बनाना। कुरान मजीद में ज़कात का ज़िक्र 32 मरतबा है। जहाद जो किया था ज़कात के मामले पर वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने किया था। जो लाएबल टू ज़कात है उसे साहिब निसाब कहा जाता है। द फ्यूनरल प्रेयर, नमाज जनाजा जो है ये क्या है, ये फ़र्ज़ कफ़ाया है और इसमें कोई सजदा नहीं होता, 4 इसमें तकबीरें होती हैं। द बैटल ऑफ ओहद वाज फाट इन बैटल ऑफ ओहद, जंग ओहद ये 625 में 3 हिजरी को लड़ी गई थी। नॉन मुस्लिम्स कुफ़ार इसमें 3000 थे। अबू सुफियान इनका सरबरा था और असल में ये जो ओहद है एक माउंटेन का नाम है और उस माउंटेन के नज़दीक ये जंग लड़ी गई तो इसे बैटल ऑफ ओहद या फिर जंग ओहद कहा जाता है। 3 हिजरी को शवाल के महीने में ये लड़ी गई थी और इसी जंग में हज़रत अमीर हमज़ा भी शहीद हुए थे और इसमें मुसलमानों की तादाद 1000 थी और जो थे कुफ़ार थे वो तादाद में 3000 थे। फर्स्ट मार्टर जो थे करबला के वो हुर्ब इब्न यजीद थे और जो करबला की जंग हुई थी ये 680 AD मॉडर्न डे इराक में हुआ था। हाउ मैनी हेड्स ऑफ ज़कात आर देयर। हेड्स ऑफ ज़कात यानी कि मसारिफ़ ज़कात जो हैं यानी कि जिनको हम ज़कात दे सकते हैं उनकी तादाद 8 है, जिनमें फ़ुकरा, मसाकीन और ज़कात कलेक्ट करने वाली टीम, इसके साथ साथ जो नए मुसलमान बने हैं ग़ुलाम की आज़ादी के लिए, मकरूज़ के लिए और अल्लाह की राह में मुसाफिर को भी हम ज़कात दे सकते हैं। हाउ मैनी डॉटर्स द होली प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 साहिबजादियाँ और 3 साहिबजादे थे और यही इसका करेक्ट आंसर है। आइडेंटिफाई द लास्ट गज़वा इन विच होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम पार्टिसिपेटेड। आखिरी गज़वा जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत किया था ये गज़वा तबूक था जो कि 630 AD में लड़ी गई थी। फर्स्ट गज़वा जो था वो गज़वा अबवा था, 630 में ये लड़ी गई थी जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत किया था। इसके करीब 2 साल बाद 632 में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ था। व्हाट इज़ दी मीनिंग ऑफ अल-बकरा। अल-बकरा का मतलब काव है। काव एक गाय का जिक्र है सूरह बकरा में, इसलिए इसका नाम सूरह बकरा रखा गया है। और सूरह बकरा जो है ये सेकंड इन लॉन्गेस्ट सूरह है जिसमें जो 286 वर्सेस हैं, 40 रुकूज़ हैं। नंबर ऑफ सूरात इन द होली कुरान। कुरान मजीद में 114 सूरतें हैं और मक्की सूरतें जो हैं वो 86 हैं, मदनी सूरतें जो हैं वो 28 हैं। तयम्मुम एब्ल्यूशन विद सैंड ऑर्डर इज़ इन विच सूरा। सो इसका करेक्ट आंसर सूरह मैदा है। सूरह मैदा में तयम्मुम का जिक्र है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है अल अबवा इज़ लोकेटेड बिटवीन। अल अबवा जो है ये एक मकाम है और यहाँ मक्का और मदीना के दरमियान बीच में ये लोकेटेड है। द पिलग्रिम्स आर गैदर्ड इन अफात ऑन 9 ज़िल हज। 9 ज़िल हज को हुज्जाज कराम जो है वो अरफात में जमा होते हैं। हु इज़ कॉल्ड कनकरर ऑफ इजिप्ट। इजिप्ट फ़ातह मिस्र उमर बिन आस को कहा जाता है। और सफ़ीउल्लाह किस नबी को कहा जाता है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सफ़ीउल्लाह कहा जाता है।
who gave the suggestion of digging the trench around the city of Medina. So اس کا کریکٹ آنسر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. بیٹل آف ٹرینچ جو ہوا تھا اور اس کو بیٹل آف خندق بھی کہتے ہیں, جنگ خندق بھی کہتے ہیں, اس میں خندق کھودنے کا مشورہ حضرت سلمان فارسی نے دیا تھا. The Prophet peace be upon him advised the name of حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ after embracing Islam as عبداللہ. حضرت جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کا نام اسلام قبول کرنے کے بعد عبداللہ تجویز کیا تھا. سو عبداللہ اس کا کریکٹ آنسر ہے. وہ کنکورڈ پرشیا فار دی فرسٹ ٹائم, پہلی مرتبہ پرشیا کو یعنی کہ ایران کو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ فتح کیا تھا. انہیں فاتح ایران بھی کہا جاتا ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص جو ہیں جنت البقیع مدینہ میں مدفون ہے. وٹ از دی نیم آف فورتھ کلمہ, چوتھے کلمے کا نام توحید ہے. پہلا کلمہ طیب, دوسرا شہادت, تیسرا تمجید, چوتھا توحید ہے. اور آپ سے یہ کوشچن ہے کہ پانچویں اور چھٹے کلمے کا کیا نام ہے, یہ آپ کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. آرڈر آف فاسٹنگ ان رمضان واز ریویلڈ ان وچ ہجری. سو اس کا کریکٹ آنسر سیکنڈ ہجری ہے. 2 ہجری کو روزہ فرض ہوا تھا, 9 ہجری کو حج فرض ہوا تھا. دا ورس مباہلہ از ان وچ سورہ. سو اس کا کریکٹ آنسر سورہ آل عمران میں ہے. ایک آیت ہے مباہلہ, یہ سورہ آل عمران میں ہے. 10 commandments were revealed by God to حضرت موسیٰ علیہ السلام پر 10 احکامات اللہ تعالیٰ نے نازل کیے تھے. سو حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کا کریکٹ آنسر ہے. What is the literal meaning of حدیث. حدیث کا جو literal meaning ہے وہ ہے sayings of the holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول اور فعل کی خبر کو حدیث کہا جاتا ہے. Who was the first son of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے بیٹے کا نام حضرت قاسم تھا. حضرت قاسم اس کا کریکٹ آنسر ہے. When did the holy prophet peace be upon him performed حجۃ الوداع. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع جو ہے یہ 10 ہجری کو ادا کیا تھا. 9 ہجری کو حج فرض ہوا تھا. اور اس کے علاوہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ اور آخری مرتبہ 10 ہجری کو حج ادا کیا تھا. اور انہوں نے 9 ذی الحج کو 10 ہجری کی 9 ذی الحج کو جو ہے ایک فیئرویل سرمن دیا تھا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 مرتبہ عمرے ادا کیے. سو یہی اس کا کریکٹ آنسر ہے. اگر پوچھا جائے حجۃ الوداع کس سال ہوا تھا تو 10 ہجری. اگر پوچھا جائے اے ڈی میں کس سال ہوا تھا تو 632 اے ڈی میں حجۃ الوداع جو ہے خطبہ دیا گیا تھا. ایک نعت ہے بلغ العلا بکمال ہی, اس کو لکھنے والے کا نام شیخ سعدی ہے. یہ جو ہے ایران کے جو تھے فارسین پوئٹ تھے, فارسی کے شاعر تھے اور پروز رائٹر تھے. خلافت ملوکیت, اس بک کے آتھر جو ہیں وہ ابو الاعلیٰ مودودی ہیں اور یہ 1979 میں انتقال کر گئے, اسلامک اسکالر تھے. ذات النطاقین کس کا لقب ہے. یہ حضرت آسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے. اور حضرت آسمہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو ہے ٹائٹل دیا تھا ذات النطاقین. وٹ از دی مدر نیم آف حضرت اسماعیل رضی اللہ, حضرت اسماعیل علیہ السلام. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کا نام حضرت ہاجرہ تھا. حضرت ہاجرہ جو تھی یہ جو تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دوسری بیوی تھی اور یہ حضرت اسماعیل کی والدہ تھی. اس کے علاوہ حضرت سارہ جو تھی یہ فرسٹ وائف تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی. اور یہ حضرت سارہ جو تھی وہ حضرت اسحاق کی والدہ تھی. اس کے ساتھ ساتھ حضرت اسماعیل جو تھا وہ حضرت ہاجرہ کا بیٹا تھا. سو یہی آپ یاد رکھیں. واٹ از دی میننگ آف من و سلوا. من و سلوا کا مطلب ہوتا ہے فوڈ آف ہیون, یعنی کہ جنت کا جو خوراک ہے اسے من و سلوا کہا جاتا ہے. اور نیکسٹ کوشچن ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کے کتنے بچے تھے, اولاد کتنی تھی. 12 تھے. اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے جو تھے وہ حضرت یوسف علیہ السلام بھی ان کا بیٹا تھا. اور حضرت یوسف علیہ السلام کے سگے بھائی کا نام بنیامین تھا. 10 حضرت یوسف علیہ السلام کے سوتیلے بھائی تھے. اور یہ 40 سالوں کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام ملے تھے. یعقوب علیہ السلام کو اسرائیل بھی کہا جاتا ہے. وچ سورہ اسٹارٹس وداؤٹ بسم اللہ. بسم اللہ کے بغیر کون سی صورت اسٹارٹ ہوتی ہے. سورہ توبہ اور سورہ نمل میں 2 مرتبہ بسم اللہ آئی ہے. ہاؤ مینی ماسکس آر مینشن ان دا ہولی قرآن. قرآن مجید میں 5 مساجد کا ذکر ہے جس میں مسجد الحرام, مسجد اقصیٰ, مسجد زرار, مسجد نبوی, مسجد قباء شامل ہے. ان 5 مساجد کا قرآن مجید میں ذکر ہے. ابو طالب واز دی ڈیش آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ابو طالب جو تھے یہ انکل تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور حضرت علی کے فادر تھے ابو طالب.
سو یہی اس کا کریکٹ آنسر ہے. وچ برڈ از مینشن ان دا ہولی قرآن؟ قرآن مجید میں ہد ہد کا ذکر آیا ہے اور سورہ نمل میں 27ویں چیپٹر میں ہد ہد کا ذکر آیا ہے. دا ویلتھ اور پراپرٹی لیفٹ بائی ڈیسیزڈ از کالڈ ترکہ. اس کو ترکہ کہا جاتا ہے. فوت ہونے والے انسان کی جو دولت ہے اس کو ترکہ کہا جاتا ہے. اور سوشل بائیکاٹ جو ہوا تھا بنو ہاشم کا یہ 7 نبی کو ہوا تھا. 3 سال یہ جاری رہا اور 616 سے لے کر 619 AD کے درمیان 7 نبی کو یہ سوشل بائیکاٹ آف بنو ہاشم ہوا تھا. نیشن آف سمود، قوم سمود جو تھا ان کے جو نبی تھے وہ حضرت صالح علیہ السلام تھے. حضرت صالح علیہ السلام. which is the سورہ آف قرآن in which Allah is mentioned in every verse. ہر ورس میں، ہر آیت میں اللہ کا ذکر ہے. وہ قرآن مجید کی کون سی صورت ہے؟ سورہ مجادلہ ہے. سورہ مجادلہ اس کا کریکٹ آنسر ہے. ہجری کیلنڈر جو ہے یہ کس کیلف خلیفہ کے دور میں شروع ہوا تھا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہجری کیلنڈر شروع ہوا تھا. وچ ماسک ہیز بین بلٹ بائی حضرت سلیمان؟ حضرت سلیمان نے مسجد اقصیٰ کو تعمیر کیا تھا. وچ پرافٹ سلیبڈ فار 100 ایئرس؟ حضرت عزیر علیہ السلام 100 سال تک سوئے رہے اور پھر 100 سال کے بعد جو ہے وہ دوبارہ زندہ ہوئے اللہ تعالیٰ کے حکم سے. سو حضرت عزیر علیہ السلام اس کا کریکٹ آنسر ہے. وچ وائف آف دی ہولی پرافٹ پیس بی اپون ہم واز الائیوڈ ایٹ دا ٹائم آف کربلا ٹریجڈی؟ کربلا کے سانحے کے وقت حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھی وہ حیات تھیں اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تھی وہ وائف تھی جو کہ کربلا کے وقت بھی زندہ تھی. ہاں سو یہی اس کا کریکٹ آنسر ہے. مغرب اینڈ عشاء بوتھ پریئرس آر آفر ٹوگیدر ایٹ مزدلفہ؟ مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کی دونوں نمازیں حاجی صاحبان اکٹھے ادا کرتے ہیں 9 ذی الحج کو. تحلیل کا مطلب ہوتا ہے کلمہ پڑھنا، تحلیل کو کہتے ہیں. جنت المولا یہ قبرستان ہے جو کہ مکہ میں لوکیٹڈ ہے سعودی عرب میں. وچ فیمس غزوہ مینشنڈ ان سورہ آل عمران؟ سورہ آل عمران میں غزوہ بدر کا ذکر ہے. ٹوٹل 27 غزوات ہیں اور آخری غزوہ تبوک ہے اور قرآن مجید میں 12 غزوات کا ذکر ہے اور سورہ آل عمران میں جنگ بدر کا ذکر ہے. جنگ بدر 2 ہجری کو رمضان مبارک میں لڑی گئی تھی. عید پریئر کیا ہے؟ واجب ہے نماز عید. ہو واز دی لاسٹ پرافٹ آف بنی اسرائیل؟ بنی اسرائیل کے جو آخری نبی تھے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے. سیکنڈ وائف آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ سو اس کا کریکٹ آنسر حضرت سودا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی کا نام، پہلی زوجہ کا نام خدیجہ، دوسری کا نام سودا اور تیسری کا نام عائشہ تھا اور کہا جاتا ہے کہ ایج میں سب سے چھوٹی بھی عائشہ تھی. دا فادرس نیم آف حضرت علی؟ حضرت علی کے فادر کا نام حضرت ابو طالب تھا اور حضرت علی چوتھے خلیفہ تھے. بچوں میں سب سے پہلے حضرت علی نے اسلام قبول کیا. 661 AD کو یہ شہید ہوئے. لائن آف اللہ، شیر خدا بھی حضرت علی کو کہا جاتا ہے. وچ از این ایکسٹریملی امپورٹنٹ اینڈ پریسائز سورہ آن دی وننیس آف گاڈ؟ سورہ اخلاص جو ہے قل هو اللہ احد، یہ جو ہے اس کا کریکٹ آنسر ہے. دا میننگ آف کوثر؟ کوثر کا مطلب ہے ابینڈنس، کسی چیز کا بہت زیادہ ہونا. یہ قرآن مجید کی سب سے چھوٹی صورت ہے. سورہ کوثر سب سے بڑی صورت جو ہے وہ سورہ بقرہ ہے. اس میں صرف 3 ورسز ہیں، 3 آیات ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے 9 معجزوں سے نوازا تھا. 9 miracles اس کا کریکٹ آنسر ہے. اللہ said this worship is mine and I will reward the virtues. سو اس کا کریکٹ آنسر فاسٹنگ ہے. فاسٹنگ یعنی روزے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ میری عبادت ہے اور میں ہی اس کا جو ہے وہ ریوارڈ دوں گا. اور روزہ جو ہے 2 ہجری 10 شعبان کو فرض ہوا تھا اور اس کو رمضان میں اس کو عربی میں صوم بھی کہا جاتا ہے. 5 دن سال میں ایسے ہیں جہاں آپ کو روزہ رکھنے کے لیے منع کیا گیا ہے اور ادروائز پورے سال روزے رکھے جا سکتے ہیں. فرض روزے صرف رمضان میں، جو نفلی روزے ہیں وہ پورے سال رکھے جا سکتے ہیں سوائے 5 دنوں کے. ہاؤ مینی ورڈس آر دیئر ان فرسٹ کلمہ؟ پہلے کلمے میں 7 ورڈس ہیں اور کوئی ڈاٹ نہیں ہے. یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ اس میں ڈاٹس کتنے ہیں، نقطے کتنے ہیں؟ پہلے کلمے میں کوئی بھی نقطہ نہیں ہے. وچ آف دی فالوئنگ ہیز بین اسٹریسڈ ٹو بی ڈن بیفور ایوری نماز پریئر؟ نماز سے پہلے، ہر نماز سے پہلے مسواک یوز کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے. قربانی جو حج میں ہوتی ہے یہ کہاں کی جاتی ہے؟ منی کے مقام پر 10 سے لے کر 12 ذی الحج کے درمیان قربانی ادا کی جاتی ہے. منی جو ہے سعودی عرب میں لوکیٹڈ ہے. واٹ از مینٹ بائی طواف؟ طواف کا مطلب ہے ٹو سرکل اراؤنڈ کعبہ. کعبہ کے گرد جو چکر لگائے جاتے ہیں اسے طواف کہا جاتا ہے.
विच आयत ऑफ सूरह अल बकरा डिस्क्राइब्स द ओब्लिगेशन ऑफ सोम। सो इसका करेक्ट आंसर 183 है। सूरह बकरा की 183वीं जो आयत है ये जो है सोम के बारे में है, यानी कि रोज़े के बारे में है। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। When did the Holy Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परफॉर्म हज्जतुल विदा? ये 632 इसका करेक्ट आंसर है। द होली प्रॉफिट ऑफर्ड फर्स्ट जुम्मा प्रेयर इन, ये आपके लिए क्वेश्चन है, इसका आंसर ज़रूर दीजिएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मरतबा जुम्मे की नमाज कहाँ अदा की? मक्का में, मदीना में, या फिर तैफ में, या कहीं और? वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। विच सूरा है बिस्मिल्लाह ट्वाइस? 2 मरतबा सूरह नमल में बिस्मिल्लाह आई है। कौम यानी कि कंगी जो है इसको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इन्वेंट किया था, ईजाद किया था। व्हाट इज़ द नेम ऑफ रजब? व्हाट इज़ द नंबर ऑफ रजब इन इस्लामिक कैलेंडर? सो इसका करेक्ट आंसर 7 है। रजब जो है 7वां महीना है। पहला महीना जो है इस्लामी वो मुहर्रम, दूसरा सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादिल औला और जमादिल सानी, और 7वां जो है वो रजब है। विच इज़ फोर्थ मंथ ऑफ इस्लामिक कैलेंडर? चौथा जो महीना है वो रबीउल सानी है। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। इम्पोर्टेंट पार्ट हज का जो है वो वकूफ़ अरफात है, जो अरफात में जमा होते हैं। लफ्ज़ हज का मतलब होता है टू इंटेंड, यानी कि इरादा करना। 9 हिजरी को हज फ़र्ज़ हुआ था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट गज़वा तबूक था। इस वीडियो को देखने के बाद test.pk विज़िट करके अपना टेस्ट ज़रूर लें, बहुत ही अच्छी वेबसाइट है। बैत रिज़वान जो है वो कब हुआ था? 6 हिजरी को बैत रिज़वान हुआ था। रोज़ा कब फ़र्ज़ हुआ था? 2 हिजरी को, 2 हिजरी को फ़र्ज़ हुआ था। गज़वा खैबर जो है ये कब हुआ था? 7 हिजरी को हुआ था। हु वाज द फर्स्ट विमेन मार्टर इन इस्लाम? इस्लाम में पहली खातून जो थी जिन्होंने शहादत नोश फरमाई, उनका नाम जो था सुमैया था। हज़रत सुमैया वाज द फर्स्ट विमेन मार्टर इन इस्लाम। test.pk बहुत ही अच्छी वेबसाइट है जहां से आप अपना टेस्ट भी ले सकते हैं, PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमें व्हाट्सएप के स्टेटस में फॉलो करना चाहते हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0308253300। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।